ادا کر لو, تو وہ مجھ کو چھینٹے مار کے اٹھاتے تھے, سمجھ رہے ہیں آپ. اور اللہ کے رسول نے دعا دی ایسے مرد میاں بیوی کے لیے جو اپنی بیوی اپنے شوہر کو اٹھائے اور شوہر اپنی بیوی کو تہجد میں اٹھائے نا. تو یہ اصلاحی نقطہ ہے نا, یہ کہا کہ گرا دو اس کی جو ہے چادر اٹھا کے پھینک دو, بڑا الارم لگاؤ, دھکا دے دو اس کو, یہ بولو کہ طلاق دے دوں گا یا کرتا نہیں, طریقہ دے کے پانی کے چھینٹے ہلکے ہلکے اٹھو, عطر پڑھ لو اپنے. یہ طریقہ تھا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, یہ نرمی تھی آپ میں, وہی ہونا چاہیے. اور عورتوں کے لیے مردوں کی اصلاح تو بڑی آسان ہوتی ہے, اگر عورتیں